बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूँ आपका होस्ट डॉक्टर ज़मान अब्दुल्ला हजरा। नाज़रीन, मैं इस वक्त ज़िला सियालकोट के नवाही गाँव कुल्ली सलाह में मौजूद हूँ, जहाँ पर नाज़रीन आज मैं आपको एक ऐसी फैमिली के साथ मिलाना चाहता हूँ जिसके साथ इस हाज़िर दौर में भी ऐसी जुल्म की दास्तान हुई है जो आप लोग अंदाज़ा भी नहीं कर सकते कि इस इतने दौर में, आगाही के दौर में भी इसी तरह के लोग यहाँ पर रह रहे हैं कि किस तरह इनके साथ ये जुल्म कर रहे हैं। नाज़रीन, यहाँ पर वाक़या कुछ यूँ हुआ है कि ये तकरीबन ये इस गांव में ये अकेला एक घर है, बाकी दूसरी बरादरी है। इनकी वजह ना जो बताई जा रही है वो ये है कि इलेक्शन की ही वजह है कि इन्होंने दूसरी जो पार्टी है वो मुस्लिम लीग नून की है और ये अकेला घर जो है वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का है। नाज़रीन, ये देखें कि इस वक्त हुकूमत भी तहरीक इंसाफ की है, लेकिन इसके बावजूद अदालतें इनके हक़ में हैं, पटवारी इनके हक़ में है, महकमा पुलिस कहता ज़रूर है कि इनके साथ जुल्म हुआ है, लेकिन कोई इनकी सुनवाई सुनने वाला नहीं है, ना ही कोई मीडिया कवरेज देने को तैयार है। वजह क्या है कि उनका एक अंसर नामी टाउट जो पुलिस में कैंट थाना में बतौर रज़ाकार ड्यूटी कर रहा है, उसकी ही वजह से, पुलिस की मिली भगत की वजह से इनके साथ क्या जुल्म हुआ कि इनके रास्ते बंद कर दिए गए, इनके खिलाफ इनके घर में घुसकर इनकी औरतों पर तशद्दुद किया गया, इन पर तशद्दुद किया गया। नाज़रीन, ये इनका जो जगह तकरीबन 3 कनाल और 7 मरले पे मुहित है। ये 6 बहन भाई हैं जिनके नाम पे बाकायदा इंतकाल हुआ है। कुछ जगह यहाँ पर शामलाट है, लेकिन वो इस बात का फ़ायदा उठा रहे हैं कि हम यहाँ पर जनाजे का बना रहे हैं, क्योंकि उन्होंने इनके साथ जो उन्होंने अपना बदला लेना है, वो उस बदले की वजह से ये इनके साथ जुल्म किया है कि इनका रास्ता आने जाने का मुकम्मल तौर पर बंद कर दिया गया है। ये अब ये दुआरे फैलाम के ये इस जगह से अपने घर से देखें ये कैसा जुल्म है कि मर्द तो जा सकता है लेकिन औरतें कहाँ जाए। इस दौर में इनकी कोई सुनने वाला नहीं है। हम नज़रिया अपने चैनल से तो रखते हैं और आला हकाम से हम भी अपील करते हैं कि इनके साथ इंसाफ किया जाए, इनको इनका हक दिलाया जाए और इनके साथ जो जुल्म है उसका इनके साथ बेहतरीन को अच्छे तरीके से किया जाए। नाज़रीन, मैं आपको ये बताता चलूँ कि ये नंबर खतौनी 26 और खेवत नंबर 14, खसरा नंबर 205 है। ये जगह हल्का पटवार चिपराड़ इलाका है जिस पर ये जगह मुहित है। इनके मुकम्मल इनके घर के रास्ते जो है ना वो उन्होंने बंद कर दिए गए हैं, लेकिन इसकी मज़ीद तफसील जो है और एक FI हुई है जो CSKT सियालकोट 2021 2344 नंबर है इसका, लेकिन टैग तो लग गया है। FIR ये मेरे पास मौजूद है, ये FIR हो गई है, लेकिन नाम की FIR हुई है। जो असल में 452 लगनी थी वो इसमें बिल्कुल मौजूद नहीं है। तो बाकी जो डॉक्यूमेंट्स हैं ये अदालत का फैसला है। इसके अलावा नाज़रीन, ये मुकम्मल जो पटवार और तहसीलदार ने नक्श किया, ये आपको ये मेरा कैमरा मैन आपको दिखा रहा है कि ये सारे इनके पास डॉक्यूमेंट्स मौजूद हैं। इसके अलावा ये असल फ़र्द है जो कि नसीम अख्तर के नाम है। ये मुकम्मल तौर पर उसकी डिटेल जो है इसमें सारी दर्ज है कि किस तरह देखें कि इस दौर में इनके साथ क्या हो रहा है। तो नाज़रीन, आइए मैं आपकी इनसे गुफ्तगू करवाता हूँ और इनकी ज़बानी इनकी कहानी सुनता हूँ कि इनके साथ क्या जुल्म हुआ है। जी, ये 3 भाई हैं, शाहद बली, राशिद और जाहिद नाम। जी, इनके जो भाई शाहद बली तकरीबन 16 साल से ये केस जो है इसी सिलसिले में ये लड़ रहे हैं। मैं ये इनसे बात करवाता हूँ। अस्सलाम वालेकुम। जी, वालेकुम अस्सलाम। जी भाई, आप नाज़रीन को बताएं कि किस तरह
ان لوگوں نے آپ کے ساتھ ظلم کیا ہے؟ جی بھائی جی میں گزارش کرنا چاہتا ہوں، یہ ہم چپران روڈ کے پہلا گاؤں پولیس رائے جہاں پر ہم رہتے ہیں، ہم تھانہ کینٹ کی حدود میں، یہ ایک برادری اور ایک ہی فیملی کے لوگ ہیں۔ انہوں نے پہلے یہ جو غیر ممکن چھپڑ ہے اس کے اوپر قبضہ کیا ہوا تھا، ہم نے ان کا قبضہ اس کے اوپر سے چھڑوایا کیونکہ انہوں نے اس پہ قبضہ کر لیا تھا۔ چونکہ یہ رفائی عام چھپڑ تھا، ہم نے کہا کہ یہ تمام لوگوں کے رفائی عام کے لیے ہے، آپ کی قبضے کی ملکیت نہیں ہے۔ انہوں نے ان کا قبضہ چھڑوایا اور انہوں نے اپنی ملکیت ظاہر کرنے کے لیے عدالتوں میں بھی گئے، ہائی کورٹ تک ان کے خلاف فیصلے آئے، جو وہاں سے مایوسی کے بعد انہوں نے یہ کیا کہ یہاں پر ہمارا قبضہ تو نہیں ہوا، لیکن انہوں نے ہمدردی لوگوں کی حاصل کرنے کے لیے اس جگہ پر جنازہ گاہ کا بورڈ لگا کر اس پر یہ ظاہر کیا کہ ہم ایک جنازہ گاہ نیک کام کر لیں۔ حالانکہ انہوں نے اس کے بدلے میں کیا کہ ہمارے گھر کا راستہ جو یہ گرم چھپڑ کے ساتھ ہمارا گھر ہماری ملکیت جگہ حسرہ نمبر 205 جو حسرہ نمبر 204 وہ گرم کا چھپڑ تھا، ہمارا اس کے ساتھ کوئی کنسرن نہیں، حالانکہ وہ ہماری والدہ اس کے دادا چودھری جاول بخش نے ہی وقف کیا ہوا ہے۔ ہم کسی کے اوپر نہیں یہ کہتے کہ ہماری ملکیت، کیونکہ وہ وقف ہو چکا ہے، لیکن جو ہمارا حسرہ نمبر 205 ہے عدالت کے حکم سے اس کی نشاندہی بھی ہو چکی ہے، اور اس کے اوپر بھی وہ زبردستی اور دوس بدماشی کے ساتھ قبضہ کرنے لگے، قبضہ کیا، اور جو ہمارے گھر کا واحد راستہ تھا، جو ہمارے گھر میں آنے جانے کے لیے واحد راستہ تھا، اس کے اوپر بھی انہوں نے دیواریں لگا کر بند کر دیا اور ہمیں اندر قید کر دیا۔ اور 16/4/2021 کو انہوں نے ایسا زبردست قبضہ حملہ کیا ہمارے اوپر، ہماری عورتوں کو، بچوں کو، اور ہمیں بھی اتنا شدید زخمی کیا کہ ہمیں لہو لہان ہو گئے، اور ہمارے گھر میں گھس کر اتنا ہمیں مارا اور ہمارے گھر کو آگ لگانے کے لیے پوری انہوں نے جدوجہد کی۔ ہم اپنی جان چھڑا کر پولیس میں گئے، ادھر جا کے ایک FIR پولیس نے ہماری ہمدردی کے لیے کی کہ یہ ان کے اوپر ہم FIR کرتے ہیں، لیکن اس کے باوجود آج 17-18 دن ہو گئے ہیں، انہوں نے ہمارے اوپر یعنی کہ پولیس نے یہ جو قبضہ کر رہے ہیں انہوں نے بالکل بھی روکا نہیں اس دن سے آج تک، یہ مکمل قبضہ کر رہے ہیں، اور پولیس ان کے ساتھ مکمل آپ دیکھ سکتے ہیں کہ یہ شامل ہے کہ پاس کھڑے ہو کر یہ ہمارا راستہ بھی بند کروا رہے ہیں اور قبضہ بھی کروا رہے ہیں۔ حالانکہ جو ہمارے عدالت میں کیس چل رہے تھے سیشن جج کے اور سول کورٹ کے اور ہائی کورٹ تک، تمام ہمارے پاس اس کے آرڈر موجود ہیں۔ 2013 میں بھی انہوں نے اکٹھا جتھا بنا کے ہمارے راستے کو بلاک کر دیا تھا۔ جو محمد امجد صاحب سول جج مجسٹریٹ تھے، انہوں نے اس وقت آرڈر کیا تھا کہ اسے جا کر فوری طور پر ایسا جو اس کو راستہ کھلوایا جائے کہ کوئی بھی گھر کا راستہ بند نہیں کو کر سکتا۔ حالانکہ ہمارے راستے میں سوئی گیس کا پائپ چالو ہے، گیس چالو ہے، راستہ کے دونوں طرف پانی نکاسی آپ کی نالی بنی ہوئی ہے، اور 3 دفعہ گورنمنٹ کے فنڈ سے یہ جو سولنگ لگا ہوا ہے، اس کے باوجود انہوں نے زبردستی بدماشی کے ساتھ ہمارے راستے کو بند کر دیا ہے، اور ہم اتنے اور موت کے سائے میں ہمیں رکھ کے گن پوائنٹ پر اسلحہ کے زور پر ہمیں یعنی کہ جان سے مار دینے کے اوپر تلے ہوئے ہیں کہ انہیں یہاں پر رہنے نہیں دینا۔ حالانکہ ہم اس جگہ کے مالک بھی ہیں، اور ان میں سے کوئی بھی بندہ اس جگہ کو کوئی بھی مالک نہیں ہے، یہ کماول اسٹیٹ کا زمین ہے، اور یہ جو مقامی لوگ ہیں یہاں پر کوئی بھی ایک بندہ بھی اس جگہ کا مالک نہیں ہے، تو یہ سب موروثی ہیں، جیسے کوئی نہ جنہیں مزارے کے طور پر زمین دی جاتی ہے، یعنی کہ بے مالک ہے سب۔ اس کے باوجود یہ اکٹھے ایک فیملی ہے، اکٹھے مل کے یہ قبضہ گروپ کرتے ہیں، اور انہوں نے گورنمنٹ اسکول کے اوپر بھی قبضہ کیا ہوا ہے، رستوں پر بھی قبضہ کیا ہوا ہے، ہائی وے جو روڈ ہے اس کے اوپر بھی انہوں نے قبضہ کیا ہے۔ یہ ایک پورا نیٹ ورک ہے ان کا، اور ان کی جو اثر سو ہے وہ سیاسی طور پر ان کا کر رہے ہیں، ان کے پیچھے ہے، اس کی وجہ سے ان پر کوئی ہاتھ نہیں ڈالتا۔ اچھا جی، آپ مجھے یہ بتائیں بھائی کہ یہ جو انصر نامی شخص ہے، یہ کیا یہ پولیس کا ٹاؤٹ ہے یا کہ اس حوالے سے تھوڑا سا ناظرین کو ہے؟ انصر جو ہے نا یہ قبضہ گروہ کا سرگنا ہے، اس کے ساتھ پولیس کے رابطے ہیں، اور یہ رضاکار تھا پولیس میں، یہ پولیس کا ٹاؤٹ ہے، مکمل پولیس کے ساتھ ڈیل اس کے ساتھ ہوتی ہے، اور پولیس کے ساتھ شامل ہو کے نا پولیس کو پیسے دے کے یہ ہماری جگہ پہ قبضہ کر رہے ہیں، اور اس کے علاوہ بھی ہمارے گھر پر بھی قبضہ کرنا چاہتے ہیں کہ یہ اتنے زبردست طریقے کے ساتھ کرتے ہیں کہ دوسروں کو بالکل بے بس کر دیتے ہیں۔ اچھا، جب یہ لوگ آپ کے گھر آپ کو یہ آپ کی جگہ جس دن انہوں نے یہ قبضہ کیا ہے اس دن وہاں آئے
تو باقی گاؤں والوں نے ان کے خلاف کوئی بات یا تاثر کیا تھے لوگوں کو؟ یہ ایک ہی فیملی کے فرد ہیں، یہ تقریباً 10-15 جی ہیں ایک ہی فیملی کے. یہ سب عورتوں کو اور مردوں کو ساتھ اکٹھے لے کے آئے. لوگ گاؤں کے بھی دوسرے دیکھ رہے ہیں کہ یہ زیادتی کر رہے ہیں، اور یہ جو کر رہے ہیں یہ ایک گھر کا رستہ جو ہے وہ بند کر رہے ہیں، یہ زیادتی کر رہے ہیں. حالانکہ یہ بالکل ہی نامناسب بات ہے کہ کوئی کسی کو بھی بتائیں یہ ماننے کو تیار نہیں ہوتا کہ یار ایسے بھی آج کے دور میں ہوتا ہے. لیکن ہمارے ساتھ ایسی زیادتی ہوئی ہے اور ہم یہ بھگت رہے ہیں. آج 18 دن ہو گئے ہیں کہ ہم قید میں ہیں. ہم تو دیوار بلان کے یا کسی طریقے سے گھر سے باہر جاتے ہیں روزانہ کسی مشکل کے لیے کہ ڈی پی او کے پاس پیش ہوں، لیکن ہمارے بچے ہماری عورتیں اس دن سے گھر میں قید ہیں، گھر سے نہیں نکل سکتے. اچھا، آپ ڈی پی او صاحب کے سیالکوٹ ڈی پی او صاحب کے پاس گئے تو انہوں نے اس کے خلاف کوئی کارروائی کا حکم نہیں دیا کہ آپ کے ساتھ یہ ظلم ہو رہا ہے؟ اس کے حوالے سے تھوڑا سا ناظرین کو بتائیں. ہم ڈی پی او سیالکوٹ کے پاس گئے ہیں اور بار بار گئے ہیں، روزانہ جا رہے ہیں اور اتنی سارا دن بیٹھ کے یہی التجا کرتے ہیں کہ ہمارا پلیز راستہ کھول دیں. ہم بہت بے بس و مجبور ہو چکے ہیں. حالانکہ پولیس یہ ہمیں تسلی دے دیتی ہے، لہٰذا آپ فکر نہ کریں، آپ کا راستہ ہم کھلوا دیں گے، آپ کا راستہ آپ کے آرڈر بھی موجود ہے عدالت کے، ہم کھلوا دیں گے. لیکن بالکل بھی ہماری کوئی بھی دادرسی نہیں ہو رہی، ہمارا راستہ نہیں کھلوا رہا. تو اس وقت ہمارے پاس وہ خاتون موجود ہیں ماں جی کہ یہ نسیم اختر ہیں جن کے نام پہ یہ جگہ ہے، یہ ابھی ہمارے پاس موجود ہیں. میں ان سے پوچھتا ہوں کہ ان کے جگہ ان کے نام ہونے کے باوجود اعلیٰ حکام بھی اس ہمارے پروگرام کو دیکھ رہے ہیں کہ کس طرح ان کے نام ہونے کے باوجود یہ لوگ ظلم کر رہے ہیں. تو میں اب ناظرین آپ کو ان کی زبانی بتاتا ہوں. السلام علیکم ماں جی، کیا حال ہے؟ ٹھیک ہو؟ ہاں جی ٹھیک ہے. تے یہ جڑا کیوں انجے لوگ تواڈے نال کردے نے پے؟ سر یہاں دپکارا مارتے ہیں لوگ، لوگوں تو پیسے لیندے نے تے پھر کھا لیندے نے تے انج کرتے جی. ساڈے نال بھی آندے نے پیسے دو سانوں 4 لاکھ دو، کتوں دئیے سی؟ ساڈے کول ہے ہی نہیں، کتوں دئیے؟ ساڈے کول ہے نہیں، اصل کتوں دئیے؟ بچے بڑے تنگ نے، کسے نوں دئیے؟ یہ تواڈے کول تواڈے گھر آ کے تواڈے ہتھی پے نے؟ ہاں جی. تے جگہ تواڈے نام ہے؟ نہ میرے سارا ماشاء اللہ جڑے نے مکان میرے نام ہے، میری زمین بھی باہر ہے ماشاء اللہ. یہ کیوں اس طرح تواڈے نال کردے نے؟ ہے بچہ پیسے منگتے ہیں 4 لاکھ کتوں دئیے؟ میرے سارے کو ہے ہی نہیں تو کتوں دئیے؟ بچے میرے بےروزگار نے، یہ گھر ہے وہ بھی گھر ہے، کوئی کام ہے یہاں کا کوئی نہیں. تے ہن پھر راہ تواڈا بند کیتا نے؟ ہاں جی. گڈی ساری میرے کھلوتی ہے، بیگن میری کتوں نہیں لگی ہے، بچے کندا ٹپ بنا بھی دیں. تے پنڈ دے وچ کسے بندے نے انہاں نوں آکھیا؟ نہیں آخیا. ڈرتے نے لوگ تو؟ بڑے ٹاپو جی جنہوں لوگ آتے ہیں رہنے دے لوگ نے وہ جی ہے. جی ناظرین، تو یہ ماں جی آپ کو دیکھیں کہ ان کی عمر کا تقاضا دیکھیں اور وقت دیکھیں کہ وہ کس طرح اپنی اولاد کے لیے پریشان ہے کہ اپنی جگہ ہوتے ہوئے بھی وہ بے گھر، یعنی کہ بے گھر ہی ہو گئے نا. جب رستہ ہی نہیں تو تب یہ لوگ کہاں جائیں گے، کس طرح جائیں گے؟ کوئی ان کو پوچھنے والا نہیں ہے. یہ جگہ گیری کر کے قبضہ گروپ، اور میری بھی اعلیٰ حکام سے یہی اپیل ہے. تو جو ہمارے یہ بھائی ہیں یہ تھوڑی سی وضاحت کریں گے کہ یہ وقت حکومت سے کیا اپیل کرتے ہیں. جی بھائی. جی ہم وزیر اعظم پاکستان جناب عمران خان صاحب چیف جسٹس صاحب سے اپیل کرتے ہیں کہ ہمارے ساتھ اتنی سخت ترین ظلم زیادتی ہوئی ہے، آپ اس کا نوٹس لیں اور ہمارا راستہ کر کر کھلوائیں تاکہ ہم سکون کا سانس لے سکیں. اور ملزمان کو جو کہ دن دلاتے پھرتے ہیں اسلحے کے زور پر ہمیں جان سے مار دینے کی دھمکیاں دیتے ہیں اور ہماری جائیداد کو قبضہ کر رہے اور کر چکے ہیں، ان سے قبضہ چھڑوایا جائے اور ہمیں انصاف دلایا جائے اور انہیں کیفری کردار تک پہنچایا جائے. جی ناظرین، تو میرا کیمرہ مین آپ کو دکھائے گا کہ یہ وہ جگہ ہے، یہ سامنے یہ روڈ ہے، یہ راستہ دیکھ رہے ہیں آپ کہ کس طرح انہوں نے یہ بند، یہ راستہ ہے، یہ گورنمنٹ کا اثر راستہ ہے، لیکن یہ سارا جو ہے نا انہوں نے بند کر کے تو سامنے جو ہے نا وہ آپ کو نظر آ رہا ہے کہ کس طرح یہ جو ہے نا وہ دیکھ رہے ہیں، کر رہے ہیں. پارٹی ہے اس کا ہم بھی موقف لیتے ہیں کہ وہ کیا کہتے ہیں. یہ وہ روڈ آ رہا ہے جس جگہ کا یہ تنازع ہے، اور یہ جو جنازے کا یہ جو بنی ہے، یہ میرا کیمرہ مین آپ کو دکھا رہا ہے
ये देखें, ये सारा रास्ता है। जी भाई, आपका क्या नाम है? जी मेरा नाम मोहम्मद नहीं अंसार। सर, रास्ता नहीं है, ये जनाज का है, ये ये रास्ता जनाज नहीं का है ना, आप रास्ता बोल नहीं सकते, ये रास्ता है, ये रास्ता ये शहर है, ये शहर है, ठीक है। ये जनाज का है। अच्छा, आपका नाम क्या है? मोहम्मद अंसार नाम है मेरा। तो इनको वो बैक साइड से जिधर से आप आए हैं अच्छा, उनके आप घर। ये नाज़रीन को बताएं कि असल वाक़या क्या है आपके साथ? सर असल वाकया ये है, ये जनाजे गाह की जगह 2 कनाला 16 मरला। जी, हमने ये फैसला किया पूरे गांव ने मुश्तरका के जनाजा गाह हम बना देते हैं। ये जो बल्ली बरादरन है इनका एक ही घर है इधर गांव में, सही है, ठीक है। ये पूरा गांव है, तकरीबन 1000 लोग रहते हैं। सही है, हमने इनके आगे रिक्वेस्ट की कि ये आपका रास्ता पिछली साइड पे चलता है 8 फुट की गली है, पक्का रास्ता बना हुआ है, लोकल गवर्नमेंट से पास हुआ हुआ है। सही है, इन्होंने बोला कि हमारी इधर 23 मरला जगह है। सही है, हमने कहा आप डॉक्यूमेंट्स दिए, सही है, आप दिखाएं। पीछे कर्नल आसफ है, ठीक है, ठीक है, 56 पंजाब रेजिमेंट का है। ठीक है, वो कहता था कि आप 8 करोड़ की सेल करते हैं, सही है, 4 करोड़ रुपया आप ले लें, 4 करोड़ रुपया मैं ले लें। सही है, हमने बोला नहीं, ऐसा नहीं होता, सही है, क्योंकि ये जदफाई आम का काम है, जनाजा का काम है। पुलिस आई है, रेवेन्यू ऑफिसर आए हैं, तहसीलदार पटवारी, उन्होंने आके निशानदेही की है। खसरा नंबर 204 और 205, ये जनाजे का खसरा नंबर 204 है। ये जो है, ये खसरा नंबर 204 है, ये 204 है, ठीक वो है। उनका और खसरा ये नंबर जो रास्ता 205 जो है। आ रहा है वो सामने से ये रास्ता कोई नहीं, कोई नहीं, कोई रास्ता नहीं है, पहले था। नहीं था, कोई रास्ता किसी दौर में रास्ता नहीं। जी जी, इन्होंने जो रास्ता है यहाँ पे जो ना रास्ते की आड़ में, ठीक है, ये तो शामलाट दे, सही ठीक है। है, इसके ऊपर कब्जा करने की कोशिश की है, ठीक है, ठीक है। और साथ में जो 23 मरले वो जो प्लाट इन्होंने कवर किया हुआ है, और ये जो शाहरायाम थी, ये शाहरायाम ये वाली है, ठीक है। और इनका लोकल गवर्नमेंट का रास्ता अच्छा भाई, यहाँ पे एक मिल रहा है। मिनट। अच्छा भाई, मुझे ये बताएं कि आपका गाँव एक है। मैं आपको बताता एक मिनट, मैं आपको ये आप लाइव, मैं नाज़रीन को भी जी, दिखा जी, रहा हूँ बिल्कुल सर। कि आपका गांव एक है, आप यहाँ के रहने वाले हैं। जी, ये बहुत अच्छा काम हो रहा है कि आपने ये रफ़ाए अमा का काम जी, किया। बिल्कुल। अच्छा, उसके अलावा जो एक ज़रिया इंसानियत है, आपका कहीं पर बैठ के पैचअप या किसी DPO पर वगैरह या किसी जगह आपका कोई मामला नहीं चल रहा? वो मामला चल रहा है, जी जी, मामला थाने में चल रहा है, ठीक है। कमेटी बनी हुई है, 2 इन्होंने अपने कज़न दिए हुए हैं और दो ही हमारे गांव के मौजूद हैं। ठीक है, वो कमेटी बनी हुई है, वो बात कर रही है, यानी कमेटी बात कर रही है, वो दोनों आपस में पैचअप का मामला कर रहे हैं, क्या कर रहे हैं क्या नहीं, वो सारा कमेटी के ऊपर है। सही है, और जो हम लोग हैं ना, हम लोग तो पुलिस के सताए हुए हैं। सही है, हम 14 लोग झूठी FIR में है इनकी, पुलिस ने डे नाइट इधर डेरे डाले थे इनकी वजह से। सही है, इतनी पुलिस कर दी है, जिस जगह पे अभी खड़े हैं ये खड़े हैं, ये भी रेवेन्यू बता के जा चुका है कि ये भी जनाजगा की जगह रिपोर्ट है। भी दे चुके हैं। अच्छा, जो रेवेन्यू। आपको जो सालसी लोग हैं आपके, हाँ जी, उन्होंने अभी तक कुछ फैसला नहीं किया या कि आप लोगों को कट वगैरह नहीं किया? जी, कल सालसी लोग तो कल से शुरू हुए हैं, कल से शुरू, अच्छा, कल से शुरू कल हुआ? से शुरू है। कल से ठीक शुरू है। सालसी लोगों से पहले तो इनके इख्तियार आप लोग मुतमैन हैं उस जी, साल से? जो साल से फैसला करें। देखें जी, सालसियों पे मुतमैन है, वो लोग भी मुतमैन हैं? ठीक है। दरमियान उनका नहीं पता, उनकी गारंटी नहीं दे सकते क्योंकि वो पुलिस में है, वो पुलिस में है, वो पुलिस उनके साथ है। जी, पुलिस उनके साथ है, पुलिस उनके साथ, इंतजामिया उनके साथ, ऑफिसर्स उनके साथ, दिन रात हमें दबाव हुआ है। आपको मैं बात बताता हूँ कि कल हम दोपहर में अपने घर से 2, 3, 4 प्राइवेट गाड़ियाँ आ गई हमारे घर, ठीक है, ठीक है। आके बोलते हैं अपने शनाख्ती कार्ड दो, सब कुछ चेक किया, ये आपके पास गाड़ी कहाँ से आई, ये पैसा कहाँ से आया, ये क्या आया, ये क्या हुआ, वो सब कुछ हमें तो दिन रात हरासा किया जा रहा है। चले हम इंशाल्लाह नाज़रीन को भी दिखा रहे हैं और हम यही उम्मीद रखेंगे कि जो इस दौर में जो आपके सालस हैं उनके साथ बैठ के अच्छे से जो भी मामला हो उसका हल किया जाए और वक्त गवर्नमेंट और हमारे जो सियालकोट के DPO साहब हैं वो इस चीज़ का खुद बाकायदा नोटिस लें और नोटिस ले के जो भी इसकी मेरिट पे है उस पर फैसला किया जाए। हम तो इसमें मांग ही किसी- मेरिट रहे हैं। इसके अलावा कोई बिल्कुल। किसी का नहीं है। अगर उनका हक बनता है तो उनको दिया जी, जाए, अगर बिल्कुल। उनका बनता है तो इनको दिया बिल्कुल जाए। सर। हम यही आपसे रिक्वेस्ट करते हैं। अल्लाह हाफिज़।